मसीह यीशु के पाक फतामान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाउन के नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदाउन ने हम सब को मौका बख्शा है ताकि अब हम सब मिलकर खुदाउन के ज़िंदा पाक कलाम में से सीखें। तो आज अज़ीज़ बहन भाइयों, हमारा मज़मून है गैर ज़बानें बोलने के बारे में हदायत, कि गैर ज़बानें जब बोलनी है तो उनके बारे में बाइबल मुक़द्दस की तालीमात क्या है। और आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ बेल आइकन का बटन भी जो है वो दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ। कलाम अक़दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल का करंथियों के नाम पहला करंथियों उसका 14 बाब और उसकी 26 आयत को कलाम अक़दस में से पढ़ेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, पस आए भाइयों, क्या करना चाहिए जब तुम जमा होते हो तो हर एक के दिल में मज़ामूर या तालीम या मकाशफा या बेगाना ज़बान या तर्जुमा होता है। सब कुछ रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। खुदाउन के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदाउन की बरकत हो। अब आप तमाम लोग इस हवाला को बाखूबी जानते हैं कि खुदा का बंदा मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि जब इबादत के लिए जब खुदा के घर में जमा होते हो तो हर एक के दिल में खुदा के हजूर हम्दो सना करने के लिए मज़ामूर होते हैं और तालीम होती है और उनके पास खुदाउन के कलाम के मकाशफात होते हैं और बेगाना ज़बान होती है और तर्जुमा होता है। ये वो तमाम बातें हैं जिससे कलीसिया की तरक्की होती है। अब गौर तलब बात है, जहाँ जो भी हम पढ़ रहे हैं पूरी आयत को देखें और पूरी आयत को जब हम देखते हैं तो एक ही चीज़ हमें नज़र आती है कि तमाम जो हवाला है, तमाम जो आयत है वो ये सिखाती है कि यहाँ पे खुदा का कलाम तमाम मुक़द्दस लोगों की तरक्की चाहता है। गैर ज़बानें जो बोलता है, अगर आप बाइबल पर गौर करते हैं तो एक शख्स जब गैर ज़बान बोलता है तो उसकी ज़ाती तरक्की होती है और खुदा उस काम को ज़्यादा अहमियत देता है। पौलुस रसूल इस चीज़ को ज़्यादा अहमियत देते हैं कि कलीसिया की तरक्की हो। और अगर हम कलीसिया की तरक्की के तल्लक से देखें, जब पहली बार गैर ज़बानें बोली गईं तो वहाँ कलीसिया की तरक्की हुई, क्योंकि वहाँ 16 ममालिक के लोग थे जो 16 किस्म की मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले थे। 16 लोगों ने वो एक कलाम सुना, क्योंकि 16 लोगों ने ये कहा कि ये हमारी ही बोली बोल रहे हैं। और ये आप सब इस बात को बाखूबी जानते हैं कि ये पहली बार जब गैर ज़बानें उतरी उसके तल्लक से ये बात हो रही है। और खुदा का कलाम मुक़द्दस पौलुस रसूल के ज़रिए सिखाता है। अब्रानियों 2 बाब और उसकी 4 आयत में खुदा के कलाम की गवाही देने के लिए हमारे अंदर खुदा के कलाम की गवाही होनी चाहिए। और फिर यानी कि जब भी आप इकट्ठे होते हो तो आपके अंदर खुदा का जो कलाम है, जो खुदा ने आपकी ज़िंदगी में काम किए हैं, उसकी गवाही होनी चाहिए, क्योंकि कलाम बयान करता है जिसके पास बेटा है उसके पास गवाही है। और फिर गैर ज़बानों के तल्लक से है कि बारी बारी ज़बानें बोलना चाहिए। और ये बात गौर तलब है कि जो लोग गैर ज़बानें बोलते हैं या गैर ज़बानों में दुआ करते हैं तो बारी बारी बोलने से मुराद ये है कि वहाँ पे जो तर्जुमा करने वाला है या गैर ज़बान जब बोली जा रही है उसके साथ तर्जुमा किया जाए। इसलिए इस पर जोर दिया गया है ताकि इबादत में खलल ना पड़े और इबादत जो है तरतीब के साथ हो, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है खुदा तरतीब का खुदा है और खुदा अपने लोगों को एक तरतीब सिखाते हैं।
اور ترجمہ نہیں تو خاموش رہیں۔ یہ بائبل مقدس میں پہلا کرنتھیوں 14 باب اور اس کی 28 اگر آیت کو پڑھیں تو وہاں لکھا ہے کہ اگر ترجمہ کرنے والا وہاں موجود نہیں ہے تو غیر زبانیں بولنے والا خاموش رہے۔ یہ ہدایات میں آپ کو بتا رہا ہوں اکارڈنگ ٹو بائبل۔ پھر بے ایمانوں کے لیے نشان ہے۔ اب غور طلب بات ہے، تصور کیا جاتا ہے ایمانداروں کے لیے نشان ہے، اور کچھ پولس رسول کہتا ہے بے ایمانوں کے لیے نشان ہے۔ اب ان دونوں چیزوں کو اگر آپ غور طلب غور سے سنے گا سمجھے گا تو یہ نشان بیسیکلی نشان کیا ہے؟ نشان یہ ہے کہ روح القدس ان کے ذریعے کلام کرتا ہے، اور پھر کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ نبیوں کی روحیں نبیوں کے تابع ہیں۔ یہ روح القدس جو ہے اس کے تعلق سے ہدایات ہے۔ غیر زبانیں جو بولنے والے لوگ ہیں ان کو اپنی سمجھ نہیں لگ رہی ہوتی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ رسول غیر زبانیں بولنے سے منع نہیں کر رہا، اور میں نے تمام جو ابھی تک سیڑھیاں بیان کی ہیں اس کا قطعاً میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ غیر زبانیں نہ بولیں، لیکن یہاں پہ خدا کا کلام سکھاتا ہے غیر زبانیں جو بولی جاتی ہیں وہ اپنی پرسنل دعا میں غیر زبانیں بولیں، کیونکہ غیر زبانیں بولنے والا روح میں دعا کرتا ہے اور خدا کے ساتھ بیت کی باتیں کرتا ہے، اور اس کی اپنی ترقی ہوتی ہے اس شخص کی۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ کلیسیا کی ترقی کے لیے ہم نے جتنی روح کی نعمتیں ہیں ان کو ہم نے استعمال کرنا ہے صرف کلیسیا کی ترقی کے لیے۔ خدا ابتری کا خدا نہیں بلکہ امن کا خدا ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ یہ خدا کے لوگ جو جب اکٹھے ہوتے ہیں دعا کرتے ہیں تو بے ترتیبی وہاں پہ ہو، بلکہ کلیسیا کے فائدے کے لیے۔ اگر کرنتھیوں 14 باب کی 6 آیت کو پڑھا جائے تو وہاں لکھا ہے کلیسیا کے فائدے کے لیے یہ زبانیں دی گئی ہیں۔ اور ایماندار مسیحی بہن بھائیوں، اسی طرح غیر زبان بولنے والا ترجمے کے لیے دعا کرے۔ یہ ہدایت ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے ساتھ خدا کا روح جو ہے غیر زبانوں کی صورت میں کلام کرتا ہے تو آپ خدا سے کہیں کہ خدایا مجھے غیر زبانوں کا ترجمہ دے، تاکہ اس سے جو خدا کا روح آپ سے کلام کرتا ہے وہ کلیسیا کی ترقی کے لیے بھی وہ پیغام ہو، تاکہ کلیسیا بھی سن کر ترقی کرے۔ تاکہ اور پہلا کرنتھیوں 14 باب اور اس کی 9 آیت کو اگر ہم پڑھیں تو وہاں لکھا ہے سننے والوں کی ترقی ہو، یعنی کہ ہدایات ہے غیر زبانیں بولنے والوں کے لیے کہ جب غیر زبانیں بولی جائیں تو اس نظریے سے بولی جائے کہ سننے والوں کو ترقی ملے، اور دیوانہ نہ بن جائیں کہ غیر زبانیں جب بول رہے ہیں تو اپنے آپ کا نہیں پتہ ہے کہ میں کس طرف جا رہا ہوں، کس طرف گر رہا ہوں، اور چرچ کو یا باقی لوگوں کو ڈسٹرب نہیں کرنا۔ نبیوں کی روحیں نبیوں کے تابع رہتی ہیں، اور اس کلام کو بڑے دھیان سے سنیے۔ اور کلام میں لکھا ہے ترتیب پولس رسول سکھاتے ہیں کہ خواتین جو ہیں، عورتیں جو ہیں وہ عبادت میں خاموش رہیں، یعنی کہ وہاں پہ بے ترتیبی نہ مچی رہے، اپنی باتیں نہ کی جائیں۔ یہ کلیسیا کی ترقی کے لیے بات ہو رہی ہے۔ ہدایات ہے چرچ میں اکٹھے ہونے کے تعلق سے، ہدایات ہے زیادہ سے زیادہ 3 شخص باری باری بولیں اور ایک ترجمہ کریں۔ اب غیر زبانیں اگر بولنے والے چرچ میں 50 لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، سبھی غیر زبانوں میں دعا کر رہے ہیں، سبھی کی پرسنل ذاتی طور پہ ترقی ہو رہی ہے، لیکن کلیسیا کی ترقی نہیں ہو رہی۔ وہاں پہ ایک شخص دعا کرے، 2 شخص دعا کریں یا 3 کریں، اور باری باری کریں۔ غیر زبانیں بولنے والے باری باری بولیں اور ان کا ترجمہ کیا جائے۔ یاد رکھیں ایماندار مسیحی بہن بھائیوں، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ مقدس پولس رسول کہہ رہے ہیں، اور ترتیب بتا رہے ہیں، ہدایات دے رہے ہیں۔
اور میری آپ سب سے گزارش ہے، اور بھی بہت سارے حوالہ جات ہمیں ملتے ہیں خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے، لیکن ہم ان تمام چیزوں کو سیکھنے کے لیے اگر ہم پہلا کرنتھیوں اس کا 14 باب اور 14 باب کو پڑھتے ہیں، پورے باب کو غور سے پڑھتے ہیں، تو ہمیں مقدس پولس رسول کا نظریہ، سوچ، خیال واضح نظر آ جاتے ہیں کہ پولس رسول کیا مقدس لوگوں کو سکھانا چاہتا ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔